السلام علیکم ستلج نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد سلمان. سب سے پہلے ایک نظر ہیڈ لائنز پر. بہاول نگر ڈسٹرکٹ پولیس افیسر عطاء الرحمان کی ہدایت پر عبدالرزاق شہید پولیس لائن میں ایک سیمینار منعقد کیا گیا جس میں ضلع بھر سے ڈی ایس پی، ایس ایچ او، ہومیسائڈ یونٹ انچارج اور تفتیشی افسران نے شرکت کی. سیمینار میں فورنسک سائنس اور جدید سائنسی طریقہ ہائے تفتیش کے بارے میں پولیس افسران کو آگاہی دی گئی. سیمینار میں شریک افسران نے سیمینار کو نہایت مفید اور معلومات افزا قرار دیا. بہاول نگر محکمہ اینٹی کرپشن ان ایکشن اسپیشل جوڈیشل مجسٹریٹ کی سربراہی میں محکمہ انہار کے دو کرپٹ سرکل افیسرز کو گرفتار کر لیا. کاروائی کے دوران محمد جاوید، مہار اور شابان سے 40,000 روپے رشوت بھی برآمد. ترنڈا محمد پناہ کے نزدیک قومی شاہراہ پر ٹرالر میں آگ لگ گئی، فائر برگیڈ طلب. ٹرالر کو حفاظتی حصار میں لے لیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. مال بردار ٹرالر کراچی سے شیخوپورہ جا رہا تھا. بہاول نگر ضلع صدر لیبر ونگ پاکستان تحریک انصاف خواجہ محمد یوسف نے قصور میں ننی پری زینب کے قاتلوں کی عدم گرفتاری پر ستلج نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے ستلج نیوز کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے حق سچ کی آواز کو بلند کیا ہوا ہے، مظلوموں کی آواز کو بلند کیا ہوا ہے. میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ساتھ یہ بھی کہتا ہوں کہ آج 11 دن گزرنے کے بعد مصروم زینب کے قاتل آزاد گھوم رہے ہیں اور یہ خادم اعلیٰ جو ہمارے عوام کا جو پیسہ ہے لاکھوں کا خرچہ کر کے جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ 2 دن میں 24 گھنٹے میں قاتل گرفتار کر لیے جائیں گے. تو آسٹریلوی ہائی کمشنر کا مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی کے نواحی علاقہ میرووالا کا وزٹ. مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی کے نواحی علاقہ میرووالا میں آسٹریلوی ہائی کمشنر مس مارگریٹ ایڈمسن کا مختار مائی وومن آرگنائزیشن کا دورہ. مختار مائی ماڈل اسکول کے بچوں نے اپنی خوبصورت پرفارم کے ذریعے آسٹریلوی ہائی کمشنر کا پرتپاک استقبال کیا اور انہیں وارم ویلکم کیا. پتوں کی پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کاروائی، 2 لاکھ کا خشک دودھ برامد کر لیا. خشک دودھ پتوں کی پرانی منڈی جاپان والا کارخانہ آصف علی کے گھر سے برامد ہوا. فوڈ ڈائریکٹر ندیم احمد نے خشک دودھ اور ملزم آصف علی کو حراست میں لے لیا. بہاولپور محکمہ بلڈنگ کے ورک چارج ملازمین کا 5 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے پر احتجاج. ملازمین کا محکمہ بلڈنگ کے صدر پلی پر دفتر سے لے کر ڈی پی او آفس چوک تک احتجاج جاری. آٹا نہیں ملتا، چینی نہیں ملتی، گھی نہیں ملتا، مظاہرین کے احتجاج میں انوکھے نعرے. کسوال گاؤں کے گٹروں کا رخ تالاب کی طرف کر دیا گیا، تالاب بھر جانے سے پانی گلیوں میں نکلنے لگا. 7 واقعہ مسجد کی بنیادوں میں پانی داخل، مسجد منہدم ہونے کا خدشہ، نمازی شدید پریشان. گٹروں کے پانی کا رخ گاؤں کی طرف. اہل علاقہ نے کمشنر ساہیوال، ڈپٹی کمشنر ساہیوال اور اسسٹنٹ کمشنر چیچا وطنی سے اس مسئلے کو فوری طور پر حل کرنے کا مطالبہ کر دیا. فیروز والا کے علاقہ کوٹ عبد المالک میں آتش زدگی، فارم کمپنی کے گودام میں آگ بھڑک اٹھی. آگ نے گودام کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت گودام کا سامان نکالنے میں مصروف. ریسکیو 1122 فائر برگیڈ کا عملہ موقع پر پہنچ گیا، ریسکیو آپریشن جاری. اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سب کچھ.